ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله خالقنا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. قابل سد احترام قاري عبد الرحمن قريشي صاحب محترم جامعہ اسلامیہ ریحان کوٹ چترال، حضرات علماء کرام، مہمانان گرامی، قابل صد احترام طلباء و ماج ریحان کوٹ سم تعلق رکھا وایا علاقو معزز اہلان، الحمدللہ قرآن عظیم و عظیم ختمہ جلسہ دشتربندیہ قاری صاحبانان اسپا علمان ہے جلسہ اللہ پاک حاضرین کو توفیق مت نصیب کرتا ہے یقیناً اس کا موسمین حضرت کافی ہمون پیچیدہ ہو شوئی اور دو در جگہ خبیر ارگی کس بات مشکلی ہو شوئی لیکن دوستان یہ حدیث مبارکات حسین مطالعہ آئے حدیث مبارکو مضمون ہے کہ کیا انسان کی نیک رویان سو ملاقات و بغائے حدونیت ہموش پیچیدہ ہے کہ اب نیک رویان سو ملاقات کو جان رویان سم اوہ نشیم اور این فرشتہ رہن کی حواز دیکھ دے کہ تاکو سکھ دی بابرکت اور تو دی بابرکت جنت تتا این مقام اور این دور تتا سازین ہوئی اور ہے حدیث مبارکو پرشتے لکھے یقینان ہے حدیث مبارکا مت زبردست حمد برائے اور اوہ آجتان علماء کرامان اور تان ملگیان ہے دعوت و سر آواز اپائی فوری آیا مبارک آج کی محفلہ حضری ہوتے محترم علمت اللہ پاک سعادت نصیب کرتے سوان سا پرشتی اوہ مبارک بات پیش کمان اور حتی طلبان دیکھے طلبائے کی حفظ مکمل کوری ہمغار فارے ہونی حتی انتدی حتی نمتہ تنتدی اور کیا علماء کی آیات کیا درجو دیتی فارے ہونی حتی علماء دیتی مبارک بات پیش کمان وحتی شرپرسنا دیتی مبارک بات درست کی پیش کرو من اور جامعہ اسلامیہ رہنکوٹ اگی مبجن کیا نونو الحمدللہ کیا بات کی 2003 آواز اور ایز سبجیکٹ سپیشلیسٹ ایز لیکچرر پوسٹ کنو سترا آتم اور ما فرسٹ اپائیمنٹ موریلیشہ ہوئی اور تروی سال الحمدللہ سیکنڈ ٹائم آر مت آیا کافیہ چکھے کو سعادت مت حاصل ہوئی یقینان آیا ما بچن اس کی بہترین اس کی تار علمو بلنجی کو علماء صحبت نشی کو چھترا لگی کوئی بہترین اس کی کیا مت ای محول آیا مدرسہ اس کی تعلیم و بچن اس کی ملا ہوئی اور آبا ہمی اسدغی کرامن خصوصاً قاری صاحب کو اور حیاء محلو لٹھوانا حیطان مجھے یہ حدیث صاحب دیوہر اس فاغت سے گویاں اور حیاء رہن کو تو اس پہ لٹھوانا حیطان دیا وہ شکریو ادا کمان کی 2003 سے لے کے 5 افتی تروی سالائی استاز بیسی کا اس پہ بوشیلی خدماتو کرتنی اس پہ سرپرستیو کرتنی یقیناً حیاء مبچند اس کی محترم من سعادت ہو اس کی لوگ حیوار اچھی سوان سر احام سہے گی کہ ما تعلق نام کیا کسی رسے تعلیم و شعبو سمسیر اور اوہ خوب ہے سائی کا زیادہ چکیا لدی کا اسی مسکین محترمان کیا کہ اس پر جملو ابتدا اوہ کروم حیال یو سورہ کی حضرت مولانا محمد یوسف بنوری رحمت اللہ علیہ کیا وقت کہ جانل جیو ٹیبل ڈسکیشن ہو شویران جانل جیو دورہ ٹیبل ڈسکیشن ہو شویران اور خوب لوپے ترتیب بھی کریں انشاءاللہ پیسا ما علماء لوی لوگ لوی از کی شخصیات نشیئے سنی یقیران ما خوب لوگ بے ترتیب کی ہونے حتی کی انشاءاللہ مائنڈ از کی نو کرونے کے خاص موضوع انو مختلف حوالے آبائی رو دیکھ مجھ کی مان
ده حضرت مولانا محمد محمد یوسف بناری رحمت اللهی جنرل جیو دور تیبل دیسکشن شدن تیبل دیسکشن اور ہے جمعران کی جنرل جیا بشار گندے مدارسن حوالہ لو شدن مدارسن حوالہ کہ ہمیں مدارس اس پر پرانی کیا آواز کی ریکو حضرت علامہ سید یوسف بناری رحمت اللهی بوشلی جواب رائے کی کہ ہمیں مدارسن پاکستان اور جلول لوٹ احسان شدی پاکستان اور نیک نامی وزاریہ جوی دارہ شدی جوی دارہ بیریو ملکا بین اقوامی لیولیا پاکستان اور نیک نامیو ذریعہ آتے جلو لوٹا بھی کیا ادارہ بیانی آتا مجھے اولو ادارہ پاکستان اور محترم مدارس بیانی ہمیں مدارس کیا کشنی پاکستان اور پہچان ہو ذریعہ اسا کی پورا پاکستان اس پر لغتم سروے کرے انجینئرین کو بچن اس پر پاکستان کم نوری بنیان ڈاکٹرین کو بچن کم نوری بنیان خور شعبہ اور ریسرچ ہو بچن پاکستان بیریو یورپ کو کام روی گونیا لیکن الحمدللہ بیریو ملکہ رے پاکستان تعلیم علم حاصل کو رکھا کی بوش افسیاتا سنی اور پاکستان و علماء جکا کے سنی بیریو ملکین مختلف جگہیں لندن امریکہ اور انگلین را خور مختلف جگہیں را کیا اللہ و دینو پاکستان و علماء بیان گونیا نہیں جگہیں لہذا ہمیں دینی مدارس پاکستان و نیکنامی و ذریعہ بیانی جو کیا کسی محترم ہیں ہمیں پاکستان تبلیغی جماعت کیا کسی ہے تیز اس پر پاکستان کیا بھی آئے نیک نامی و بلوٹ کیا ذریعہ بھی آئے یعنی سے قرآن جماعت ہے رکھو پاکستان رائے کیا جگہ رہے رکھو پاکستان و جماعت ہمیں جو ادارہ کیا کسی ہیں پاکستان و نیک نامی و ذریعہ بھی آئے تبلیغی جماعت اور پاکستان کیا کہ دینی کیا مدارس سے نہیں ہمیں اس پر ملک کو نیک نامی و ذریعہ بھی آئے جو آئے کہ محترم ہم اس پر کم از کم 25% اس پر ایلیٹریسی ہو ناخواندگی کیا ہے کہ پاکستان شہر آتے بازین اس پر سب دور دور کوشی ہیں کہ خواندگی و پاکستان ڈیفینیشن تعریف ہے کہ انسان فرفر اخبار اور ایک بار اردو آلی پور کیا آنیویسی کو باہر پور کیا آرے کو کی بیتا ہے آتے موشت اس پر خواندہ رسی ہیں یا آتو تے لیٹریسی یعنی حیاء کی لیٹریل پرشان رسی ہیں اور مشکورک انسان دیم پاکستان ہے کہ ہوش گول کوئی شہر لیٹریسی شہر کرو تقریباً 25% اور بعضی رسان چو مطابقہ 15% اس پر دینی مدارس ہے کہ ہماری کورونی ہے دینی مدارس وہ آج آج ہے کہ پرائیمری پاس کرے چیخ نسی بیران وہ آج دیش ہے کہ اوشتو پاس کرے چیخ نسی بیران حیاء مدرسہ ہے کہ تی ہے تعلیم علم کیا تان تعلیم افرشت جاری بیشے ہیں اوشتو دیتی جاری بیشے ہیں پونجو دیتی جاری بیشے ہیں جوشو جتی جاری بیشنی ہیں معلوم ہے کہ اس پر مدارسان پاکستان و سورا ہمو شرح خاندگی و فرشت یادی کا پاکستان و مدارسان آدی پاکستان و سورا بلوٹ احسان آدی بھی ہے اور دان آیا آگی پاسی میں جو فائدہ اس پر مدارسان اس پر دینے سید آئے ترویو فائدہ محترم آیا کہ اسلامی تحصیب و تمدن و حفاظت کورے کا مدارسان بلوٹ کیا گردار ہے اسلامی تحصیب کو حفاظت کر کا اسلامی نشست و برخواست و بیچے کا اور اسلامی لباس انجی کا گاندور ایک اس پر مدارس اس پر ثقافت و محفوظ بیچے ہیں ہانی خور کے تعلیمی ادارہ اس پر ثقافت و محفوظ اچھی گیا نو بیچے ہیں دیگین ایک پاکستان اس پر مدارس ہیں بین لغوامی لیمینا الحمدللہ اللہ پاک آتا دیکھ عزت دیتی ہے شہرت دیتی ہے مقام دیتی ہے اور آیت جامعہ اسلامیہ رہن کو ٹتان تعلیمی کے ایک شعبہ شہر اور یقیناً ہے کہ پاکستان و بچین ہے مذہب پشتی مقرر اور محترم ہے اس پر مفتی شفیق سے جب رہے اس پر ہے کیا مرکز ہوا کہ اس سکھے ہمو آس پاس کاندوری کی لوٹوانا سنی ہے تن اس سکھے یقیناً پاکستان و بلکی بریوں ملکہ دی ہے کیا جگہ ہو طالب علم داخل ہوتا ہے رہے کو جامعہ اسلامیہ رہے کو جو طالب علم داخل ہوتا ہے رہے پاکستان کیا جگہ دیا تو تے آسانیہ داخلہ رہی کیا اور ہمیں دیکھیں اس پر داد تو سے ہمیں اساتذہ کرام ان تربیات ہوتا ہے کہ وہ شیلی ہمیں معیار تعلیم و سلدین ہیں اور جو ماں محترم ہیں لو آئے کہ آیا انٹریس تھا کہ اس پر غیچ گویاں اسلامیہ بیل پر انٹریس رہے آیا چیسٹو تقریباً اس پی دی آواتان دی ہمو لوگتا ہم لوگی آواتان کاری چاہ ہمو ایبلائی کوری ہے القلم ایجوکیشن بیل پر انٹریسٹو نمو سر آوات ہوتا نام لے کی ہے حتر ہمو لوگی ہمو رنچو لوگی ہیا کچھ ایک شیلی اندازہ پروگامات ان کو رہی تھے انعامات پرانی کپس پرانی ٹرافی پرانی خدمات و شعبات کے شہر ہے پس ماں اس پر تعلیمی دارین دیکھی
حموش ارکی جس پلاو کردم و رقان شد یادرم مخیر حضرات انشار اینامات پیشا گانی خور رقوشن قلم نگوی کتاب نگوی کپی نگوی آتان شم دیش پا کیا ہے چشکو زریاد آن تعلیمی اداره این دیش پا آتان شم کیا مدد کرکو بوشی ده محترم لو دیگو مقصد ہے کہ اشباہ جامعہ اسلامیہ ہمو تعلیمی کے بھی معیار شے ہمو تعلیمی معیار دیما شے اللہ بین عوامی معیار بہترین تعلیمی آیار کیا تربیت بین جو آیا کہ طلبان تربیت بین فرنس کی بہترین معیار و مطابق کیا تربیت بین اگر دیت اشباہ چھترا کی تربیت سوز بین کی اشباہ مارسہ رکیا داخل بیتی تے کیا طلب آئے کہ محترم من اموار فارے بھی تی بغانی تیت شوی ویت شکرہو بچے انو پورا بین عوامی لی بے دہت در کیا فخلو جاریا دینی لحاظ دی دنیاوی لحاظ دی اور علاقائی اس کی لحاظ دی دیش پاس ہی مداری کیا ہوئی محترم من فضائلن ماشاءاللہ بیان کرتا اس پا علماء علم و فضائل قرآن مجید و فضائل دیش پاس ہی مداری کیا ہوئی اس پا کہا کہ کار کوئی کو گیتی ہے اسی ہمیتان ہے اس پا کار کر لگی ہیں لوگ تم اور شیلی شیلی آلی کیا آلی پر خانمین سے لوگ تم اس پاس ہی مداری محترم من آیا بوئی کی ہمی طلبان ہمی علماء ہمی قریانان ہمی اساتذہ اکرام انشم اس پا تم مالی تعاون اس پا برقرار رکھتے چیزی کیچے کی آیات کریمو تلاوت کرتا ہوں کہ ہے آیات و مفہوم آیا کہ انسان اللہ پاک و سنتروں قسمت تجارت پہ ہیں اولو آیا کہ یدون کتاب اللہ قرآن مجید تو تلاوت اللہ و سنبولو تجارت پہ ہیں جو آیا کہ نمیشن قائم قولیم اللہ و سنبولو تجارت پہ ہیں جو یو آیا کہ کیا انسان کتان مالو اللہ را خرچ کو خرچ کرتے سرن و علانیہ خوش خرچ کرتا ہے ورغا خرچ کرتا ہے ہیش اللہ پاک اس کیا بلو پر اس کیا تجارت بھی تے کیا انشانو مائل کیا الحمدللہ ہمیں مدارشن خرچہ ہوئے طلبان شن خرچہ ہوئے اور حتی نشی قیام و تعام خرچہ ہوئے یقینان اشی کیا ہے شواب پر اس پر سب شریک بھی دیگوشی چا عالم اشور مالدار اشور ملازم اشور دکاندار اشور اور عام اشی مزدور پر اشور اور شواب بنیاد ہے کہ تاں کک حصور دیکھ انشان ہے مدرسہ جمع کرتا ہے دان مالو اور یقینان ہے تو حصہ ہے حصہ دی بہشوران ٹھیک ہے نا جی اور ہے دلاوتہ دی بہشوران ہے عالم جب تک اشور ہرہ بہشوران اور وہ کندوری کی شگ شاگردان نسی اغار بنیان ہیس کی صدقہ جاریہ ہے انسانو ہے پیسو ہے سوا پر جو ہے کیا قیامت پر محترم مرز کی دوری ہوئی یہ حدیث مبارکہ مفہوم ہے کہ کیا انسان کی یہ دینی مسئلو بشار گنیت ہے توجہ ضرور سے دینی مسئلو بشار گنیت ہے اور چور قسم رویان اللہ رب العزت مغفرت و اعلان ہو گئے اب انہوں ہے کہ کہا کہ دینی مسئلے بشار گنیت ہے حدو اللہ پاک مغفرت و اعلان ہو گئے جو کہا کہ جواب ہو گئے ان شریعت و مسئلو مسئلو ہے وہ مسئلو بشار گانتا ہے غسلو مسئلو بشار گانتا ہے اور یہ مفتی سے جواب ہو گئے اور مرادی اللہ رب العزت مغفرت و اعلان ہو گئے ترویوں ہیں کہ حتی موشدی مغفرت و اعلان ہو گئے اللہ پاک کہا کہ ہم مغفرت کیا موجود بیان اور چورو رہن کہ حد انشانو دی اللہ مغفرت و اعلان و قرآن کہا کہ ہمیں نوریان شب تعاون کر کو سبب سوز بیان ہے یعنی تان مالو لحاظ سبب سوز بیان تان اس کے پیسو لحاظ سبب سوز بیان ہمیں چور قسم نوریان دی اللہ رب العزت مغفرت و اعلان و قرآن بھی دی تعاون قرآن انشانو دی اللہ رب العزت بخشی شوچ مغفرت و کیا اعلان و اللہ رب العزت محترم و قرآن اور یہ حدیث مبارکہ گویان کہ کون عالمان او متعلمان یا عالم بوس یا طالب علم بوس او سامعان یا کر برک بوس ولا تکن رابعہ چورو نوری مو بوس فتحلک تو حلاک بوس اور محدثین جو اسی ہیں کہ حلاکت علی مراد ہے کہ بوز العلم والعلماء بعضی محدثین حلاکت المراد میں ایسی ہیں کہ بوز العلم والعلماء کیا انسان کے علموں سے عالموں سے بوز سو دیتا ہے نفرت کرتا ہے مجھو احنا ہے کہ غوش کی تسے ٹھیک ہے نا جی ہموش انداز ہے کیا انسان کی لوگ رہ رہاں حتی انسان حلاکت و دروازہ آج کی انسان بھی رہاں تیغین دیتی حدیث مبارکو مخترم من تانزین رلکو سی یا اس پا عالم ہو سی سیدی کنو ہے اس پا چچھت کو سی سیدی کنو ہے کم از کم از کم از کم
لوت شيلي اندازش بديان عمل كوري كو كنو بدم بختر اما لو شيلي انداز ديك هاش صدقه دان لي جوين شان شيلي كورتاي لو لي هذا تعامل كورتا يرا زبردست كوروم بو شيلي كوروم ठीक انا جي اور بو زبردست كوروم هر دي الله رب العزت نشان تو كيا كيا ثواب و عطا كورن اور هاش كيا كي شيلي نشان و بچو معافرت و شريعه شول بن تمام محترم من بولاشه هي كي هيا موجوده فتنه دوره اور ایبان میں خوش سے سرکانی مات انشانو باش بکو بچین چور لول لول جرائے شدی چور لول لول جرائے قرآن یعظیمو جو چویو پرا شورای کف ہے شورای کفا شد نوجوانانا دی واقعی بیان بیتیشه شد دو قیانوز بادشو زمانا دو قیانوز گوما بادشاو شیران اور هش آخری اعلان کرتا ہے کہ بتان تے عبادت کو سجدہ کرو اور تان دلوں پہ سور مدینہ گیور ہے ہے بادشاہ ران کی اعلان کرتا ہے ران دیکھو یہ شد ہر نوجوان آشانے کی حتیس تان ایمان و بچ کر کو بچن کوشش کرتا ہے ران ایمان و بچ کر کو بچن اس پہ تان ایمان و پیچھے کرو اس پہ بچ کوشی رہت دعا کرتا ہے کہ اے اللہ تان رحمت اس پہ نصیب کرے اور اس پہ ایمان و بچ بھی کو بچن اس پہ وسائل اس پہ راہ ہموار کرے اللہ رب العزت تانی غرا وای اور تقریبا 309 سال تے غرا پناہ گانی تانی اللہ پاک تے ایمان و محفوظ بچے دے علماء نے وشیدن کہ موجودہ دور انسان و غار کی والی کی اتین تین انسان و ایمان بچ گئے نمبر 1 موجودہ دور کیا ہش شہر شرکی شیلٹر پناہ گاہ کی اتین کو انسان و نیک عمل محفوظ بچنے نمبر 3 کیا حاصل کی پناہ گاہ شیلٹر کب شیر کی ہتی ہوتی کو انسان ہو تہذیب و تمدن محفوظ بے شور معلوم ذہن بیان ماشاءاللہ کہ ترو اشارے نشپا محفوظ بے چیلی امام شاہ ولی اللہ رحمت اللہ یوی مشہور کتاب سے الفوز الکبیر اور حرم مقدمہ لینی ویشی ہے شور کی قرآن مجید تو نازل بھی کو ترو لول لول مقصد چیلی یہ ہے کہ انسان و عقیدہ محفوظ بے شور جو ہے کہ انسانو نیک عمل محفوظ بچور اور ترویو ہے کہ اور انسانو تہذیب و تمدن محفوظ بچور تے حیا دورا فتنو دورا ہر مشکی کی دلوش محترم من ایمان و تے خطرہ شے نیک عمل انسان کوری کو نو بیان اسلامی تہذیب و تمدن دے اس کو محفوظ نہ بچو بیان تے اس پا علماء کرام نے کہ چھوڑ ہس پناہ گاہ نے کہ ہدی کی انسان گوتتا ہے انسان ہمیں پروش نہ محفوظ بے چیک بھی نہیں عقیدہ محفوظ بے چیک بھی نمبر 1 جو کیا کہ شہر انسان نیک عمل محفوظ بے چیک بھی نہیں اور ترویو کیا کہ شہر اور انسان اللہ رب العزت کے کہ دینی تہذیب سے دینی ثقافت سے ہت ثقافت انسان محفوظ بے چیک بھی حاصل مجھے سمجھ سے اول پناہ گاہ کیا کہ شہر القران یا انسان کے قرآن مجید تو سنتا ہے نسبت تو بہت چاہیتا ہے ناظرہ رہتا ہے تلاوت کو رہتا ہے تناظروں سے کہیں کچھ کو رہتا ہے قرآن مجید تو چھتوں سے انسان امداد کو رہتا ہے پھینس دیران کی تن ایمان و بچ کو رہتا ہے تن نیک عمل و بچ کو رہتا ہے تن اسلامی تشخص ہو چھے تحصیب و تمدن و انسان محفوظ بہت چاہیتا ہے یا انسان کے قرآن مجید تو سنتا ہے لوگ بہت چاہیتا ہے یہ غار حس بھی اس بابا چھے حیات آو حتی دو حتی رو یعنی ایمان و بچ کر کو بچن اصحاب کفن اللہ غر آلتی کو رئیتا اس پا ایمان و بچ کر کو بچن موجودہ دو را سمان سر اولو غر کیا بھی آئے حسے قرآن مجید تو غر بھی آئے گندوری کی انشان قرآن مجید تو شکر و مولی ہوتی تای دان دی دان اجلین دی دار شنشی کو شکلا دار جمعہ شکلا نظرہ دے کو شکلا ہے انشان ایمان دی محفوظ بہچک بھی اور اعمال دی محفوظ بہچک بھی اور ترویو اور اسلامی تحصیب و تمدن دی محفوظ بہچک بھی ای پناہ گاہ دی جوہ آئے کہ جوہ لوگ پناہ گاہ کیا کسے حسے مساجد و مدارس میں یہ بزرگان گاندور ایک انسان مسجد تو سم تعلق بہچکتا ہے مدارس ہر شو میرشان تعلق و بحثیت ہے ہر انسان ہو تو اشارے محفوظ بحثیت ہے تو اشارے کیا انسان عقیدہ محفوظ بحثیت بھی ہے نیک عمل محفوظ بحثیت بھی ہے اسلامی تحصیل و تمدن محفوظ بحثیت بھی ہے جو کہ انسان کی مسجد و مدرسوں کے انسان زیاد وقت پرائے امام قرطبی رحمت اللہ اور تفسیر قرطبی و آخر بیان کی ہم فی المساجد اور ہے مسجد والا مسجد حال بولی اور والله في حوائجي
الله دوره تن حاجاتن پورا کوری دوله موجوده ہے فتنو دوره دک انشان مسجدو چه ما نشود زیاد وقت یک بیائی هر اگه انشان و همین کویش داری محفوظ به چک میاری ده محترم من پناه گلی کو اولو لور جاری یکی آگیا ہے قرآن مجید جو مساجدو چه مدارس بیاری او ترویو که اتشه دعوت و قبله دعوت و تبلیغ کیا نشان کی تام شروع تبلیغ و شو مرشدیک به چه یک بیه تبلیغ جماعت کیا نشان کی به چه یک بیه هی نشان و نمبر یک عقیدا محفوظ به چه یک بیه جو کیا کشر نیک عمل نشان آسانیا کوری کو بگ بیه ترویا کیا کشر هو اسلامی تشخص اسلامی تهذیب و تمدن اسلامی ثقافت دی نشان و محفوظ به چه یک بیه کیا نشان کی تبلیغ و تبلیغ و پناه و نور کی تام شروع کی نشان یک بیه حضرت مولانا الیاس رحمت الله علیه نشان کی کہ کیا نشان کی تبلیغ و بغای جو لون مر فائدہ ہا تو تمیرا ہو گیا اب لو ہے کہ وہ عقیدہ محفوظ بہ شوران جو ہے کہ نشان و ماحول تبدیل ہو گیا کیا نشان کی تبلیغ و لون شروجا لے گئی گیا یقینا اللہ شافی کو یقین اللہ شافی کو یقین جو اچھی کی تی لوگوں کی بے نماز انسان معشوق نہ ہوا ہو جائے کم از کم ہر کیا پروت نماز بہن کی کیا انسان اس کی تبلیغ و وقت لگی کی جان دے محترم بزرگان نوشن کہ موجودہ دور امت مسلمو درویو ہر کیا کشر پناہگاہ درویو شیر کر کیا کشر اسے دعوت تبلیغ و میدان بھی آئے قرآن مجید و دست پہرہ تبلیغ کی انشان بغائے اور کم از کم ہر کی انشان پناہ ہو کیا محفوظ ہے اس کی بہشورن اور چورو پناہ گاہ کیا کشر اسے کیا صحبت الصالحین نیک رویان صحبت ہے کیا انشان کی نشتہ آئے جام رویان شم کیا انشان کی نشتہ آئے ہے تروی فائدہ انشان ہوتا حاصل بھائی بھی ہے معاشرہ نیک روی کا نیک روی کی معاشرہ لوگوں تو مخل علماء طلباء تبلیغی حضرات ہمیں نیک شخصیات با ہمیں تن شم کندوری کی نشان نشک بھی آئے چورو نمبر آ نیک شخصیات تن شم اور عقیدت محفوظ بہچک بھی آئے اور نیک عمال کوری کو شوق دی بھائی بھی محفوظ بہچک بھی آئے اور تروی کیا کشر ہے انشان ہو اسلامی تحصیل و تمدن دی انشان کیا بہچک بھی دیگن دیما مخترم من آخر وقت اواتان تمام اور منتظمین حضراتن قاری صحیح و بہرو چیمو و تمام اساتذہ کرامن کیا محنت کی آیا ہے اوا ما شو کیا الفاظ نہیں کہ گورو کوئی کیا وقت دانا سے تعلیم و شعبون ابری دیتا نے کار کر دائی گیا نہیں شکھے کو بچن ما شو مش کیا الفاظ نہیں کی البتہ زبان ہے الفاظ نوا ادا کر منوان قلم ہے کہ راجستان کوئی مار دیا تھی نشیر کیا وقت دانا مرا کیا کس مو الفاظ ہے اس کیا وقت ادا کن آیت مہان موشتو آیت امام موشتو اوشاکین برداشت کوئی ہمو شیلی تربیت یافتا طلبہ اس پت ہے آیا چترار کے رخصت کوری پاکستان و مختلف مدارس ہیں دیکھ دنیا یقینا ہتن قبولیت و نشانہ اور اواب سے سمان گانی محترم ہیں تمام اہلیان چترالو گانی تان ایجوکیشن ڈپارمن رو گانی اپنی اور اہلیان آدھکیار آئین کوٹ رو گانی اب ہتن سمان آدھکیار شکریو ادا کو من یا کیا ساتھ جائے کرام قاری شاہی کچھ مزدونی وعدہ شخصیات ہیں دیں کہا کہ شیلی بیتی ہمیتان سنگیم داد کمیان اور مالی امداد کو میں مالی امداد کی نو میں لو لہذا شری امداد میں کے زبردست کروں سری کی نو میں کم از کم لو کی تیار کی نشی میں اور واپس سمن اخرہ و شکریہ ادا کو من ما ہمیں خوب به ترتیب پاس کی لو ہونے اور انشاءاللہ اسکالرز دل دل شخصیات دانشور اور هدف مائی نو کونی البتہ ما لو اس کے مفاہیم شونی ہتن دماغ بے شے ذہن بے شے تشور عمل کر کو اس پاسا کی بھی کوشش کوشی اللہ پاک سے سوال دے جزائے خیر نصیب پورا اللہ کو دعا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین